بسم اللہ الرحمن الرحیم توفیق اسلام کے ناظرین و سامعین السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ اگر آپ قرض میں مبتلا ہیں آپ کے اوپر قرض ہے جس کی وجہ سے آپ بہت پریشان ہیں تو آپ اس ویڈیو کو ضرور دیکھئے تاکہ آپ کو دوبارہ کسی سے قرض لینا نہ پڑے اور آپ کے اوپر جو بھی قرض ہے وہ بہت ہی جلد ادا ہو جائے چاہے آپ کے اوپر 1000 قرض ہو 2000 ہو 10000 ہو 20000 ہو یا لاکھوں میں آپ کے اوپر قرض ہو یا آپ کے اوپر اتنا قرض ہے اور آپ یہ سوچ رہے ہیں کہ اگر میں ساری زندگی کماؤں گا ساری زندگی محنت کروں گا مزدوری کروں گا اس کے باوجود بھی میرا قرض ادا نہیں ہوگا اتنا قرض ہے تو آپ کو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ اللہ تبارک و تعالی قرآن کریم میں ارشاد فرماتا ہے وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ اللہ تبارک و تعالی پر توکل کرنے والوں کو اللہ تبارک و تعالی پر بھروسہ کرنے والوں کو اللہ تبارک و تعالی ایسی جگہ سے رزق پہنچاتا ہے کہ اس انسان کا وہم و گمان تک نہیں پہنچتا اس انسان کا خیال تک وہاں نہیں پہنچتا کہ میرا رزق کہاں سے آ رہا ہے اللہ تبارک و تعالی نے میرا رزق کا انتظام کہاں سے کر دیا ہے تو ناظرین کرام اللہ تبارک و تعالی ہر چیز پر قادر ہے ان اللہ علی کل شیء قدیر بس کیا ہے کہ آپ اللہ پر توکل کیجئے اس ویڈیو میں میں آپ کو حدیث مبارکہ کی روشنی میں تین عمل بتاتا ہوں جو آپ کو آسان لگے آپ اس عمل کو کیجئے تین اعمال ہوں گے جو آپ کو آسان لگے آپ اس عمل کو کیجئے اور آپ اپنے قرض سے بہت ہی جلد نجات پا جائیے اپنے پریشانیوں سے بہت ہی جلد آپ نجات پا جائیے سب سے پہلا عمل سن لیجئے حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں داخل ہوئے تو مسجد میں ایک انصاری صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیٹھے ہوئے تھے جن کا نام ابو امامہ تھا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا اے ابو امامہ اس وقت مسجد میں کیسے ابھی تو کوئی نماز کا وقت بھی نہیں ہے سب خیر تو ہے آپ پہلے صحابہ کرام کا ایمان دیکھئے کہ صحابہ کرام کے اوپر کچھ مصیبت آتی تھی پریشانیاں آتی تھی تو سب سے پہلے مسجد میں جاتے تھے اللہ سے مانگنے کے لیے آج ہمارا مسئلہ الٹا ہو گیا ہے ہمارے اوپر کچھ پریشانی آ جائے کچھ مصیبت آ جائے تو ہم عاملوں کو ڈھونڈنے کے لیے نکل جاتے ہیں کسی ہاتھ دکھانے والے کو دکھانے کے لیے نکل جاتے ہیں تو ناظرین کرام سب سے پہلے ہمیں اللہ سے مانگنے کی ضرورت ہے اللہ سے اپنا مسئلہ حل کرانے کی ضرورت ہے تو حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا تو حضرت ابو امامہ نے بتایا اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم چاروں اطراف سے مجھے پریشانیاں گھری ہوئی ہے اور میں قرض کی وجہ سے بہت پریشان ہوں میرے اوپر بہت زیادہ قرض ہے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے ابو امامہ کیا میں تمہیں ایک ایسی دعا نہ بتاؤں جس کے ذریعے سے تمہاری ساری پریشانیاں ختم ہو جائے اور تمہارے اوپر جتنے بھی قرض ہے وہ تمام کے تمام ختم ہو جائے تو حضرت ابو امامہ نے بہت ہی خوشی سے پوچھا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مجھے ضرور بتائیں تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے ابو امامہ تم صبح کو اور شام کو یہ دعا پڑھ لیا کرو اللہم انی اعوذ بکا من الہم والحزن وَأَعُوذُ بِكَ مِنَ الْعَجِزِ وَالْكَسَلِ وَأَعُوذُ بِكَ مِنَ الْجُبْنِ وَالْبُخْلِ وَأَعُوذُ بِكَ مِنْ غَلَبَةِ الدَّيْنِ وَقَهْرِ الرِّجَالِ اور ایک مرتبہ سن لیجئے اللہم انی اعوذ بکا من الہم والحزن وأعوذ بکا من العجز والکسل وأعوذ بکا من الجبن والبخل وأعوذ بکا من غلبت الدین وقہر الرجال اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ دعا صبح کو ایک مرتبہ شام کو ایک مرتبہ پڑھ لیا کرو یہ سب سے پہلا عمل ہے دوسرا عمل سن لیجئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ دعا سکھائی تھی قرض سے نجات پانے کے لیے اللہم اکفنی بحلالک عن حرامک واغننی بفضلک عن من سواک اللہم اکفنی بحلالک عن حرامک وَأَغْنِنِي بِفَضْلِكَ عَمَّنْ سِوَاكَ آپ اس دعا کو ہر نماز کے بعد سات سات مرتبہ پڑھ لیا کرے اگر آپ سات سات مرتبہ پڑھ لیں گے تو انشاءاللہ آپ کے اوپر جتنے بھی قرض ہوں گے وہ تمام کے تمام بہت ہی جلد ادا ہو جائیں گے
تیسرا عمل سن لیجئے حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جب بھی تمہیں اس چیز کا اندیشہ ہو کہ تمہارے اوپر تنگی آ گئی ہے تم تنگ دستی کی زندگی گزار رہے ہو تو اس دعا کو گھر سے نکلتے وقت پڑھ لیا کرو آپ جب بھی کسی ضرورت کے تحت گھر سے نکلتے ہیں کسی کام کے لیے نکلتے ہیں تو اس دعا کو ایک مرتبہ ضرور پڑھ لیا کریں اس کے بعد آپ گھر سے جائیں وہ دعا یہ ہے بسم اللہ علی نفسی و مالی و دینی اللہم ارزقنی بقضائك وبارك لي فيما قدر لي حتى لا أحب تعجيل ما أخرت ولا تأخير ما عجلت بسم الله على نفسي ومالي وديني اللهم ارزقني بقضائك وبارك لي فيما قدر لي حتى لا أحب تعجيل ما أخرت ولا تأخير ما عجلت یہ تین اعمال بتائے گئے ہیں آپ کو جو آسان لگے آپ اس کو کیجئے اگر آپ کو پڑھنا نہیں آتا تو آپ دو تین دن سنیں گے تو آپ کو خود بخود یہ دعا سن کر بھی پڑھنا آ جائے گا یا آپ سن سن کر ساتھ ساتھ میں پڑھ سکتے ہیں اس سے بھی آپ کو فائدہ ہوگا تو ناظرین کرام آپ اس ویڈیو کو اپنے دوست و احباب کو ضرور شیئر کر دیجئے تاکہ ان کو بھی فائدہ ہو جائے اور اگر آپ نے ہمارا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لے تاکہ اس طریقے کے ویڈیوز آپ کو آگے بھی ملتے رہے اگر آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں گے تو بیل آئیکن کے بٹن کو دبانا ہرگز مت بھولیے گا